बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, एक वीडियो क्लिप आप हज़रात के सामने रखने जा रहा हूँ। अहले इल्म हज़रात इस वीडियो को मुझे उम्मीद है बहुत पसंद करेंगे, क्योंकि ये वीडियो क्लिप जो है ये इंतहाई शानदार भी है और जानदार भी है। जानने वाले जानते हैं कि शेखुल हदीस हज़रत अल्लामा मौलाना पीर साईं ग़ुलाम रसूल साहब क़ासिमी दामत बरकातुहू आलिया इंतहाई शरीफ आदमी हैं, जो बात करते हैं मुदल्लल करते हैं, जो बात करते हैं पूरी अथेंटिक करते हैं, दलाइल के साथ करते हैं। फिर लबो लहजा अंदाज़ इंतहाई शानदार और दिलरुबा होता है। कोई बात इनकी जो है वो कच्ची नहीं होती। और सबसे बड़ी बात ये है कि मानने वाले मानते हैं, जानने वाले जानते हैं कि क़िबला साईं साहब जो है ये मुतनाज़ा शख्सियत नहीं है हनीफ़ कुरैशी की तरह। इनका एक वीडियो क्लिप है, चंद मिनटों का है, वो मैं आप हज़रात के सामने रखने जा रहा हूँ। डॉक्टर ताहरुल क़ादरी साहब को इन्होंने जो है वो एक्सपोज़ किया है। कहाँ कहाँ डॉक्टर ताहरुल क़ादरी साहब ने ख़यानतें की हैं, उसकी एक झलक जो है वो क़िबला साईं साहब ने जो है वो हमारे सामने रखी है। बिलख़ुसूस ये पैगाम है अहले इल्म हज़रात के लिए कि जो फॉलो करते हैं डॉक्टर ताहरुल क़ादरी साहब को, ज़रा एक मरतबा सुन लीजिएगा, ताकि ऐसा ना हो कि किसी की बात सुनाकर ऐसे ही आगे बयान कर दिया जाए और फिर बाद में जो है वो मसाइल खड़े हों। तो आइए सबसे पहले क़िबला साईं ग़ुलाम रसूल क़ासिमी साहब की गुफ्तगू समाअत करते हैं, फिर इंशाअल्लाह ताला वो वीडियो के बाद जो है वो कुछ एक दो बातें आपसे फिर करेंगे। तो आप अपनी राय का इजहार कमेंट बॉक्स में आखिर में ज़रूर कीजिएगा। तो आइए सुनते हैं क़िबला साईं ग़ुलाम रसूल क़ासिमी साहब को। अभी एक बंदा जिंदा है, पाकिस्तान छोड़ के कहीं बाहर चला गया। वो फरमाते हैं, देखिए बड़े ठंडे दिल से बात सोचनी चाहिए। अगर तो बंदा गलत कह रहा है ना, बेशक उसको रोकें, उसको समझाएं। लेकिन अगर वो सही कह रहा है तो जान अल्लाह को देनी है। हम अल्लाह के बंदे हैं, रसूलुल्लाह के उम्मती हैं। हमने किसी आलिम का कलमा नहीं पढ़ा हुआ, ऐसा है कि नहीं है? तो जिसका फॉर्म भर दिया जाए, जिसकी तारीख में शामिल हो जाए, उसके कलमे ना पढ़ने शुरू कर दिया करो। वो साहब अपनी एक किताब उसमें लिखते हैं कि एक रास्ता विलायत का रास्ता है। उस विलायत के रास्ते के सरदार हजरत अली अल-मुर्तज़ा हैं रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, और विलायत का दरवाजा ही उन्होंने खोला है। अब यहां पर वो ये मुजद्दिद अल-फ़ैसानी की इबारत पेश कर रहा है। किसकी इबारत है ये? हजरत मुजद्दिद अल-फ़ैसानी की मकतूबात शरीफ में से। सही इबारत ये ठीक है, लेकिन छोड़ा क्या, काटा कहां से, डंडी कहां से मारी? इससे पहले ऊपर क्या लिखा हुआ था, और 2-3 मील पहले नहीं, इसी सफ़े पे लिखा हुआ है, फौरन पहले, जस्ट बिफोर। वहां क्या लिखा हुआ है? वहां लिखा हुआ है अल्लाह का कुर्ब हासिल करने के 2 तरीके हैं। एक कुर्बे नबुव्वत है, एक कुर्बे विलायत है। कुर्बे नबुव्वत के सरदार, कुर्बे नबुव्वत वालों के सरदार अबू बकर व उमर है, और कुर्बे विलायत वालों के सरदार अली अल-मुर्तज़ा है। ईमान से बताइए, अगर ऐसा ही हो, अगर या अली, अगर ऐसा ही हो जो मैंने बताया है, तो फिर ईमान वालों का क्या काम होना चाहिए? उस बंदे को छोड़ दो मेरे बेटो। मैं तुम्हें उसी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अजमत का वास्ता देता हूं, जिनकी खातिर तुमने ऐसे लोगों को माना है। उन्हीं की खातिर ऐसे लोगों से हट जाओ, हमें बेवकूफ न समझो। हमारी तकरीरें, हमारे क्लिप देखते नहीं रहते हो? पूरी ईमानदारी से कोशिश करते हैं कोई गैर जिम्मेदाराना बात ना हो। हमसे कभी ढोले माइये सुने हैं? हमसे कभी सुरें सुनी है? तो फिर मान लो, जरूर इस उम्मत में हुजूर के गुलाम ऐसे हैं जिनका ये काम है कि सही को सही कहें, गलत को गलत कहें। और मेरा बेटा, मैं आपसे भी दरख्वास्त करता हूं कि ये जिसका तुमने लड़ पकड़ा हुआ है, उसके बारे में इतने गाली, इतने शख्सियत परस्त न बनो। उसने तुम्हें अंदर बैठ के बताया है कि मैं मुजद्दिद हूं इस सदी का, तो तुमने कबूल कर लिया, तुम भोले थे। ये हालत है जो मैंने तुम्हारे सामने रखी है। देखो ना, ये मैं जरा पहले मैं जोश से बोलता हूं, यहां मैं आके पूरा आराम से बोल रहा हूं, क्योंकि मेरे भोले बच्चे ऐसे हैं
جن کو بات آرام سے سمجھانے کی ضرورت ہے. ایسے ہی اسی کتاب میں یہی صاحب لکھتے ہیں. ایک اور ظلم سنیے، یعنی جگہ جگہ ظلم ہے، ظلم گننے میں نہیں آتے، ایسا ہی ہے. ایک اور جگہ پہ کیا لکھتے ہیں؟ کہتے ہیں جی امام رازی نے لکھا ہے. جیسے امام مجدد فسانی کے بارے میں جھوٹ بولا اور آدھی بات پیش کی، اسی طرح امام رازی کی بھی آدھی بات پیش کی کتاب کے آخر میں جا کر، آخری صفحات میں جا کر، کہ جی امام رازی لکھتے ہیں کہ یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک. اس کا شان نزول اللہ کے ایک پیارے کی ولایت کا اعلان کرنا ہے حج سے واپسی کے موقع پر. او خدا کے بندے، امام رازی نے، اب سنیے، اس نے ایک ہی یہ بات نقل کر دی، اس نے نہیں، انہوں نے، صحیح، انہوں نے، ان صاحب نے جن سے میں شکوہ کر رہا ہوں، انہوں نے ایک بات نقل کر دی کہ امام رازی نے یہ لکھا ہے کہ اس آیت کا یہ شان نزول ہے. میں نے امام رازی کی اصل کتاب جا کے اٹھائی. امام رازی لکھتے ہیں اس آیت کے کتابوں کے اندر سچے جھوٹے ملا کے سارے کے سارے 10 شان نزول بیان ہوئے. پہلا یہ ہے، دوسرا یہ ہے، تیسرا، چوتھا، 9واں، 10واں یہ ہے جو ان صاحب نے چن لیا. کون سا نمبر ہے شان نزول کا؟ 10 نمبر. اور انہوں نے کیا کہا کہ امام رازی نے جیسے بس یہی کچھ کہا ہو. وہ بھائی 10 بیان کیے ہیں، اور 10 میں سے یہ کون سا ہے؟ آخری. آپ اہل علم بیٹھے ہیں، علماء جانتے ہیں کہ علماء کا طریقہ ہوتا تھا کہ کمزور ترین بات کو آخر میں بیان کرتے تھے. میں تم نے ایک بتایا، وہاں 10 تھے، اور 10 میں سے دوسرا ظلم یہ کہ وہ آخر میں تھا. اب اس سے بڑا ظلم دیکھیے. اس کے بعد امام رازی کیا لکھتے ہیں؟ کہتے ہیں میں کہتا ہوں کہ یہ سارے غلط ہیں، پہلا ٹھیک ہے. یہ میں نے خلاصہ بتایا ہے. اور بھی بہت کچھ وہاں پر امام رازی نے لکھا. امام رازی لکھتے ہیں کہ اس کا آیت کا آگا پیچھے تو دیکھو، وہ یہی کہہ رہا ہے کہ پہلے والا ٹھیک ہے. کانٹیکسٹ دیکھو. یہ میں نے آپ کو قادیانیوں کی یا اس طرح کا رویہ اختیار کرنے والے بعض دوسرے لوگوں کی میں نے خیانتیں بتائی ہیں. یہ اس دور کا بہت بڑا المیہ ہے. آپ میرے بھائیوں کسی بھی اہل سنت سے ہٹے ہوئے ڈگر کو چھوڑنے والے بندے کی کتاب دیکھو تو آپ کو اگر وہ تھوڑا سا بھی شک پڑے یا چبھے تو اپنے صحیح العقیدہ علماء کے پاس لے. حضرت اس نے یہ لکھا ہے، حق بات بتائیے، انشاءاللہ حق آپ پر واضح ہو جائے گا. یہ میں نے صرف 2 مثالیں دی ہیں، خدا کی قسم اسی کتابیں اور بہت مثالیں. سوچئے، علمی اختلاف اپنی جگہ بھی ہو جاتا ہے. یہ کیا علمی اختلاف ہے؟ یہ تو بددیانتی ہے، بے ایمانی ہے، خیانت ہے، دین کے ساتھ دھوکہ ہے. غصہ نہ کر، قیامت کے دن غصہ نہیں چلے گا. ہماری حق گوئی تجھے چت کر کے رکھ دی بفضل ہی تعالی. ناظرین، آپ نے سائیں غلام رسول قاسمی صاحب کی گفتگو جو ہے وہ سماعت کی ہے. اب مزید گنجائش تو نہیں ہے کہ اس پر کچھ کہا جائے، لیکن پھر بھی ایک مزید بات میں عرض کرنا چاہوں گا. کچھ لوگ ہیں جو یہ کہتے ہیں کہ ڈاکٹر طاہر القادری صاحب نے اتنی تقریریں کی ہیں، ڈاکٹر طاہر القادری صاحب کی زندگی گزر گئی ہے، انہوں نے اتنی کتابیں لکھی ہیں، پھر بھی اہل سنت و جماعت ان کو اہل سنت میں شمار کیوں نہیں کرتے؟ کیوں ان کو اہل سنت و جماعت سے خارج کیا ہوا ہے؟ کیوں ان کو نمائندہ شخصیت نہیں مانتے؟ تو بھائی میرا خیال ہے کہ سمجھنے والے سمجھ گئے ہوں گے کہ یہ مین وجہ ہے کہ ڈاکٹر طاہر القادری صاحب کی 1 2 نہیں درجنوں جو ہیں وہ خامیاں ہیں. آپ جانتے ہیں کنز العلماء علامہ اشرف آصف جلالی صاحب، انہوں نے کو درجنوں 20 بار نہیں بلکہ سینکڑوں بار حوالہ جات کے ساتھ ایکسپوز کیا ہے
ڈاکٹر طاہر القادری صاحب کو کہ یہاں انہوں نے علمی خیانتیں کی ہیں، اور بعض مقامات پر تو یہ سننے کو ملا ہے کہ یہ جان بوجھ کے کرتے ہیں۔ کچھ مقامات ایسے ہوتے ہیں کہ بندے کا ارادہ اور نیت نہیں ہوتی، لیکن بعض مقامات ایسے ہوتے ہیں کہ جان بوجھ کے۔ خیر جیسے تیسے بھی ہے، ڈاکٹر طاہر القادری صاحب کو اس وجہ سے جو ہے وہ اہل سنت سے خارج کیا گیا کہ ان میں علمی خیانتیں بہت زیادہ ہیں جو کہ انہوں نے جان بوجھ کے کی ہیں۔ علمی خامیاں الگ ہیں، جو خیانتیں کرتے ہیں جان بوجھ کے اور پھر اہل تشیع وزراء کو جو پروموٹ کرتے ہیں وہ الگ ہے۔ ہو سکتا ہے کچھ احباب یہاں پر یہ کہیں کہ دیکھیں ڈاکٹر جلالی صاحب جو ہے وہ تو بڑی شدت رکھتے ہیں اور شدت پسند ہے، تو بھئی سائیں غلام رسول قاسمی صاحب جو ہیں جاننے والے جانتے ہیں یہ تو ماشاءاللہ معتدل ہے نا، ان میں تو وہ سختی نہیں ہے جو قبلہ جلالی صاحب میں ہے۔ تو جو متنازع شخصیت نہیں ہے وہ بھی دیکھیں کس انداز میں کہہ رہے ہیں کہ خدا کے لیے ڈاکٹر طاہر القادری صاحب کا آپ پیچھا چھوڑ دیں، آنکھیں بند کر کے آپ تقلید نہ کریں، آنکھیں بند کر کے آپ کسی کے پیچھے نہ چلیں۔ کیوں؟ اس لیے کہ ایسا نہ ہو کہ بندہ جو ہے وہ کسی کے پیچھے چلتا چلتا گمراہی کی دلدل میں جو ہے وہ دھنس جائے اور پھر دنیا اور قبر اور آخرت جو ہے اس کی خراب ہو جائے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں حق سمجھنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ آپ اپنی رائے کا اظہار جو ہے وہ ناظرین کمنٹ باکس میں ضرور کیجیے گا۔ بہت شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔